السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله ورحمة الله وبركاته. وبركاته. بسم الله بسم الرحمن الله الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحمت رہنے والا لقد سمیع اللہ قول الذین قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. اللہ نے ان لوگوں کی بات سن لی ہے جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ فقیر ہے اور ہم مالدار ہیں. ہم ان کی یہ بات بھی ان کے اعمال ناموں میں لکھیں لیتے ہیں اور انہوں نے انبیاء کو جو نہ حق قتل کیا ہے اس کو بھی اور پھر یہ کہیں گے کہ دہکتی آگ کا مزہ چکھو. صدق اللہ